تشریف لاتے ہیں یا رسول اللہ میرے آقا سنا ہے آپ ہر عاشق کے گھر تشریف لاتے ہیں تشریف لاتے ہیں میرے گھر میں بھی ہو جائے چراغا یا رسول اللہ تیری جب کہ دید ہوگی جبھی میری عید ہوگی میرے خواب میں تم آنا مدنی مدینے والے میرے خواب میں تم آنا مدنی مدینے والے میرے خواب میں تم آنا مدنی مدینے والے تقدیر لیے بیٹھے ہیں میرے خواب میں تم آنا مدنی مدینے والے میرے خواب میں تم آنا
مدنی سرتانے بنیا سرکار